أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. ألم تر إلى الذين نافقوا, کیا آپ نے دیکھا ہے ان لوگوں کو, نافق جو منافق ہوئے, یقولون لإخوانهم الذین کفروا, وہ کہتے ہیں اپنے ان بھائیوں سے جنہوں نے کفر کیا, من اہل الکتاب, اہل کتاب میں سے, لئن اخرجتم, کہ اگر تم نکالے گئے, لنخرجن معکم, تو البتہ ہم ضرور نکلیں گے تمہارے ساتھ, ولا نطيع فيكم احدا ابدا, اور ہم اطاعت نہیں کریں گے تمہارے معاملے میں, احدا, کسی کی بھی, ابدا, کبھی بھی, ہم تمہارے معاملے میں کسی کی بھی کبھی بھی اطاعت نہیں کریں گے, یعنی کسی کا کہنا نہ مانیں گے تمہارے معاملے میں. وَإِن قُوتِلْتُمْ, اور اگر تم سے لڑائی کی گئی, لَنَنصُرَنَّكُمْ, تو البتہ ہم ضرور تمہاری مدد کریں گے, وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ, اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ یقیناً وہ البتہ جھوٹے ہیں. بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا کہ بنو نظیر والے جو تھے, قبیلہ بنو نظیر جو تھا یہود کا, ان کو حضور علیہ السلام نے پیغام بھیجا کہ اتنی مدت کے اندر اندر یہاں سے چلے جاؤ, ورنہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. مدت گزر گئی, وہ وہاں سے نہیں گئے, کیونکہ ایک تو انہیں اپنے قلعوں پر اعتماد تھا, دوسرا ادھر جو منافقین تھے وہ بھی ان کو پیغام بھیجوا رہے تھے در پردہ کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں, ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں, ہم تمہارے ساتھ ہیں, اگر تمہیں نکالا گیا تو ہم بھی تمہارے ساتھ ہی جائیں گے, اور اگر لڑائی ہوئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے, بے فکر ہو کر یہیں پر رہو. چنانچہ وہ وہیں پر اس وقت تک پھر رہے. تو اب یہ یہود کے ذکر کے بعد اب وہ منافقین کا ذکر آیا. اللہ فرما رہے ہیں, الم تر الی الذین نافقوا, کیا آپ نے دیکھا ہے ان کی طرف جو منافق ہوئے, یقولون, وہ کہتے ہیں, لاخوانہم الذین کفروا من اہل الکتاب, وہ کہتے ہیں اپنے ان بھائیوں سے جنہوں نے کفر کیا اہل کتاب میں سے, لئن اخرجتم لنخرجن معکم, اگر تم نکالے گئے تو البتہ ہم ضرور تمہارے ساتھ نکلیں گے, ولا نطيع فيكم احدا ابدا, اور ہم کہنا نہیں مانیں گے تمہارے معاملے میں کسی کا کبھی بھی, وان قتلتم لننصرنكم, اور اگر تم سے لڑائی کی گئی تو البتہ ہم ضرور تمہاری مدد کریں گے, والله يشهد انهم لكاذبون, اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ یقینا وہ البتہ جھوٹے ہیں, لئن اخرجوا لا يخرجون معهم, اگر وہ نکالے گئے تو یہ نہیں نکلیں گے ان کے ساتھ, اگر وہ نکالے گئے, یہود نکالے گئے, تو یہ منافق ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے. اور پھر دیکھا سب نے کہ یہود کو نکالا گیا اور منافق ان کے ساتھ نہیں نکلے. لئن اخرجوا لا یخرجون معہم, اگر وہ یہود نکالے جائیں تو یہ منافق نہ نکلیں ان کے ساتھ, ولئن قتلوا لا ینصرونہم, اور اگر ان سے لڑائی کی جائے تو یہ ان کی مدد نہ کریں گے, وَلَئِن نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, اور اگر ان کی مدد کریں گے, لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, تو پھیر لیں گے پشتیں, تو کیا کر لیں گے, اگر ان کی مدد کی بھی, لڑائی میں آ بھی گئے تو پشت پھیر کر بھاگیں گے. بھائی یہ معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی, آسان ترجمہ ہے. وَلَئِن نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, اور اگر یہ مدد کریں گے ان کی, لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, تو پشتیں, تو پھیر لیں گے پشتیں, یا با محاورہ یہ ترجمہ کر لیں, لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ, تو پشتیں پھیر کر بھاگیں گے,
ثم لا ينصرون، پھر ان کی مدد نہیں کی جائے گی، پھر ان منافقین کی مدد نہیں کی جائے گی. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. رهبة، رهبتن کہتے ہیں خوف کو بھائی، خوف ڈر. اللہ فرما رہے ہیں مومنین سے، لأنتم البتہ تم، أشد رهبة زیادہ سخت ہو بے اعتبار خوف کے، فی صدورہم ان منافقین کے سینوں میں، ان کے دلوں میں، من اللہ اللہ سے، اللہ کے مقابلے میں تمہارا خوف ان کے دلوں میں زیادہ ہے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ لأنتم اشد رهبة، اے مومنین تم زیادہ سخت ہو بے اعتبار خوف کے، فی صدورہم ان کے دلوں میں، ان کے سینوں میں یعنی ان کے دلوں میں، من اللہ اللہ کے مقابلے میں، یعنی اللہ کے مقابلے میں تمہارا زیادہ خوف ہے ان کے دلوں میں. یہ لوگ اللہ سے اتنا نہیں ڈرتے جتنا تم سے ڈرتے ہیں. اگر اللہ سے ڈرتے تو کبھی اس طرح کے کام نہ کرتے، اللہ تو دکھائی نہیں دیتے، مومنین تو ان کو دکھائی دیتے ہیں، تو ان کا خوف ان کے دلوں میں بہت زیادہ ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ جی، با محاورہ یوں ترجمہ کر لیجئے بھائی، لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، البتہ ان کے دلوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری دہشت ہے، البتہ ان کے دلوں میں اللہ سے زیادہ تمہاری دہشت ہے. ذلك بأنهم قوم لا يفقهون، یہ اس وجہ سے کہ یہ کیسے لوگ ہیں، لا یفقہون، جو سمجھتے نہیں ہیں، جو سمجھ نہیں رکھتے. ذالک بانہم قوم لا یفقہون، یہ اس وجہ سے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ نہیں رکھتے. مومنین کی دہشت اللہ سے بھی بڑھ کر ہے ان کے دلوں میں، یہ اس وجہ سے کہ سمجھ نہیں رکھتے. بھائی اصل خوف تو کس کا ہونا چاہیے؟ اللہ کا ہونا چاہیے، اللہ کا خوف ان کے دلوں میں نہیں ہے. لا یقاتلونکم جمیعا، لا یقاتلونکم، نہیں لڑ سکتے تم سے، جمیعا یہ سب بھائی اکٹھے ہو کر مل کر، لا یقاتلونکم جمیعا، یہ منافقین نہیں لڑ سکتے تم سے جمیعا اکٹھے ہو کر، الا فی قرم محصنت، قرا جمع ہے قریتن کی، بستیاں، محصنہ حفاظت والی، قلعے والی، حصن کس کو کہتے ہیں؟ قلعے کو. محصنہ قلعے والی یعنی حفاظت والی، محفوظ بھائی. الا فی قرم محصنہ، مگر حفاظت والی بستیوں میں، او من وراء جدر، یا دیواروں کے پیچھے سے، یا دیواروں کے پیچھے سے. اللہ فرما رہے ہیں یہ ایسے بزدل لوگ ہیں، لا یقاتلونکم جمیعا، یہ تم سے لڑ نہیں سکتے اکٹھے ہو کر، الا فی قرم محصنت، مگر حفاظت والی بستیوں میں، او من وراء جدر، یا دیواروں کے پیچھے سے، یعنی دیواروں کے پیچھے سے چھپ کر لڑ سکتے ہیں، سامنے آ کر کبھی بھی نہیں لڑ سکتے. بأسهم بینہم شدید، بأس لڑائی کو کہتے ہیں، بأسهم ان کی لڑائی جو ہے، بینہم آپس میں، شدید ان سخت ہے، ان کی آپس کی لڑائی بڑی سخت ہے. تحسبهم جمیعا، تم گمان کرتے ہو ان کو، جمیعا اکٹھے، تم گمان کرتے ہو کہ یہ سب اکٹھے ہیں. وقلوبهم شتا، اور ان کے دل متفرق ہیں، ان کے دل متفرق ہیں. شتا جمع ہے شتیت کی، شتیت بھائی مختلف، بھائی شتیت کا کیا معنی؟ مختلف، متفرق. تحسبهم جميعا وقلوبهم شتا، آپ گمان کرتے ہیں کہ یہ اکٹھے ہیں. وقلوبهم شتا، اور ان کے دل متفرق ہیں، ان کے دل بکھرے ہوئے ہیں، یعنی ان میں آپس میں وہ محبت اور تعلق نہیں ہے جو مومنین کے دلوں میں اللہ نے ڈال رکھا ہے.
اور ان کے آپس کے اختلافات بہت سخت ہیں، ان کے بعضہم بینہم شدید، ان کے آپس کی لڑائی بہت سخت ہے، یعنی ان کے آپس کے اختلافات بہت سخت ہیں۔ آپ تو ان کو اکٹھا سمجھتے ہیں، بظاہر تو یہ اکٹھے دکھائی دیتے ہیں لیکن ان سب کے دل الگ الگ ہیں بھائی۔ ذالک بانہم قوم لا یعقلون، یہ اس وجہ سے کہ یہ ایسی قوم ہیں، لا یعقلون، جو عقل نہیں رکھتے، لا یقاتلونکم جمیعا، نہیں لڑ سکتے یہ تم سے اکٹھے ہو کر، الا فی قرم محسنت، مگر حفاظت والی بستیوں میں، او من وراء جدر، یا دیواروں کے پیچھے سے، بعضہم بینہم شدید، ان کی لڑائی آپس میں سخت ہے، تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا، تم گمان کرتے ہو ان کو اکٹھے اور ان کے دل بکھرے ہیں، ذالک بانہم قوم لا یعقلون، یہ اس وجہ سے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو عقل نہیں رکھتے، کمثل الذین من قبلہم قریبا ذاقوا وبال امرہم، جیسے کہ کمثل، یہ کاف جارہ زائد ہے بھائی، یعنی صلہ ہے، کیا ہے؟ صلہ، کیونکہ کاف کا بھی کیا معنی ہوتا ہے؟ مثل، کمثل، تو مثل کا لفظ خود بھی آیا اور کاف بھی آیا، تو کاف زائد ہے بھائی، کمثل الذین من قبلہم، جیسے کہ مثال ان لوگوں کی، من قبلہم، ان سے پہلے، قریبا، نزدیک ہی، ذاقوا وبال امرہم، چکھا انہوں نے، وبال امرہم، اپنے معاملے کا وبال، اپنے معاملے کا وبال، جیسے کہ مثال ان لوگوں کی جنہوں نے، ترجمے پہ نظر رکھیے بھائی، جیسے کہ مثال ان لوگوں کی، ذاقوا وبال امرہم، جنہوں نے اپنے معاملے کا وبال چکھا، من قبلہم، ان سے پہلے، قریبا، نزدیک ہی بھائی، ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ جیسے کہ وہ لوگ جنہوں نے ان سے پہلے قریب ہی اپنے معاملے کا وبال چکھا، اس سے کون مراد ہیں؟ بعضوں نے کہا اہل بدر مراد ہیں، کہ اہل بدر کی مثال ان لوگوں کے سامنے تھی، جو ان سے کچھ پہلے ہی جنہوں نے اپنے معاملے کا وبال چکھا تھا، ان کے بڑے بڑے سردار مارے گئے اور اتنے ہی گرفتار کیے گئے بھائی۔ لیکن دیگر مفسرین تو بعض نے یہ غزوہ بدر ذکر کیا، لیکن دیگر مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے مراد بنو قینقاع کی طرف اشارہ ہے، کس کی طرف اشارہ ہے؟ بنو قینقاع کی طرف اشارہ ہے، کہ ان کو بھی، یہ بنو قینقاع کو بھی، بنو نظیر سے کچھ عرصہ پہلے ہی یہاں سے جلاوطن کیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، معاہدہ توڑنے کی وجہ سے انہوں نے حضور علیہ السلام سے کی مخالفت کی تھی، ان کی دشمنی ٹھان لی تھی، تو پھر ان کو یہاں سے جلاوطن ہونا پڑا، تو ان کی مثال ان لوگوں کے سامنے ہے، کمثل الذین من قبلہم قریبا ذاقوا وبال امرہم، جیسے کہ مثال ان لوگوں کی ان سے پہلے نزدیک ہی چکھا انہوں نے اپنے معاملے کا وبال، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے، کمثل الشیطان اذ قال للانسان، جیسے کہ شیطان جب کہا اس نے، جب وہ کہتا ہے انسان سے، اکفر، کافر ہو جا، کمثل الشیطان، جیسے کہ شیطان اذ قال للانسان، جب وہ کہتا ہے انسان سے، اکفر، کافر ہو جا، فلما کفر، جب وہ کافر ہو جاتا ہے، قال انی بری امن کا، کہ بے شک میں بیزار ہوں تجھ سے، میں بری ہوں تجھ سے، یعنی میرا تجھ سے کوئی واسطہ نہیں، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ بے شک میں بیزار ہوں تجھ سے، میں بری ہوں تجھ سے، یہ ترجمہ کر لیں، میرا تجھ سے کوئی واسطہ نہیں، انی اخاف اللہ رب العالمین، بے شک مجھے خوف ہے اللہ کا جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ شیطان پہلے تو کیا کرتا ہے؟ لوگوں کو بہکاتا ہے کہ کافر ہو جاؤ، کفر کی طرف دعوت دیتا ہے،
اور جب لوگ کفر پر آ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر کہتا ہے ان سے الگ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے مجھے اللہ کا خوف ہے. تو ان کا پیچھے رہنا بھی اسی طرح ہے. ان منافقین نے کیا کیا تھا, یہودیوں کو بہکایا اور ان کو شہ دی کہ تم ڈٹے رہو, ہم تمہاری مدد کو آ رہے ہیں, فکر نہ کرنا, ڈرنا نہیں. اور جب مسلمان ان پر حملہ آور ہوئے تو پھر منافقین الگ ہی رہے اور اسی طرح رہے جیسے شیطان کہتا ہے کہ میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں بھائی. کمثل الشیطانی, جیسے کہ شیطان, اذ قال للانسان, جب وہ کہتا ہے انسان سے, اکفر, کافر ہو جا, فلما کفر, پس جب وہ کافر ہو جاتا ہے, قال انی بری امین کا, تو وہ کہتا ہے کہ بے شک میں تجھ سے, میرا تجھ سے کوئی واسطہ نہیں, انی اخاف اللہ رب العالمین, بے شک مجھے خوف ہے اللہ کا جو تمام جہانوں کا رب ہے. فکان عاقبتہما انہما فی النار خالدین فیہا, بس ان دونوں کا انجام جو ہے, یہ دونوں جو ہیں آگ میں ہوں گے, خالدین فیہا, ہمیشہ اس میں رہیں گے. ان دونوں کا انجام بھائی, یہ دونوں کس میں ہوں گے, بہکانے والے بھی اور جن کو بہکایا گیا, یہ دونوں آگ میں ہوں گے, ہمیشہ اس میں رہیں گے. وذالک جزاء الظالمین, اور یہی جزا ہے ظلم کرنے والوں کی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اور چاہیے کہ دیکھے, ولتنظر اور چاہیے کہ دیکھے, نفس, کوئی بھی نفس, کوئی نفس, ما قدمت لغد, کیا اس نے آگے بھیجا ہے کل کے لیے. غد کس کو کہتے ہیں, کل کو, آنے والا کل بھائی. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اور چاہیے کہ دیکھے کوئی جان کہ اس نے کیا بھیجا ہے کل کے لیے, یعنی اس نے کیا تیاری کی ہے آخرت کی, آگے کی طرف کیا اعمال اس نے بھیجے ہیں. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو, ان اللہ خبیر بما تعملون, یقیناً اللہ باخبر ہیں اس سے جو تم عمل کرتے ہو. جی ترجمہ دیکھیے بھائی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اور چاہیے کہ دیکھے ہر نفس کے, اور چاہیے کہ دیکھے ہر نفس جو اس نے بھیجا ہے کل کے لیے. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو, ان اللہ خبیر بما تعملون, یقیناً اللہ باخبر ہیں جو تم عمل کرتے ہو. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ, اور نہ ہو جاؤ ان لوگوں کی طرح, نسوا اللہ, جنہوں نے بھلا دیا اللہ کو, فانساہم, پس اللہ نے ان کو بھلا دیا, انفسہم, ان کی جانیں, اللہ نے انہیں ان کی جانیں بھلا دیں, وہ لوگ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا اللہ نے ان کی جانیں ان سے بھلا دیں. اللہ کو جنہوں نے بھلا دیا, یعنی جو اللہ کے احکام کی پرواہ نہیں کرتے, اللہ سے نہیں ڈرتے, تو گویا انہوں نے اللہ کو بھلا دیا. اور جس نے اللہ کو بھلایا اللہ نے ان سے اپنی جانوں کو بھلوا دیا. کیا معنی اپنی جانوں کو بھلا دیا, یعنی وہ غور ہی نہیں کرتے کہ کن چیزوں میں ہم پڑے ہوئے ہیں جو ہماری تباہی اور بربادی کی طرف ہمیں لے کر جا رہی ہیں, وہ تو گویا اپنے نفسوں کو وہ بھولے بیٹھے ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی, کہ ان کو ان کے دلوں سے خوف ختم ہے کہ ہم کیا عمل کر رہے ہیں, اس کا ہمیں کیا نتیجہ بھگتنا پڑے گا. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ, اور نہ ہو جاؤ ان لوگوں کی طرح جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا, فَانْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ, تو پس اللہ نے بھلا دیا ان کو, اللہ نے بھلا دی ان سے ان کی جانیں, اولئک هم الفاسقون, یہی لوگ نافرمان ہیں. لا يستوي اصحاب النار واصحاب الجنه, برابر نہیں ہو سکتے دوزخ والے اور جنت والے. اصحاب الجنت هم الفائزون, جنت والے ہی کامیاب ہیں, جنت والے ہی کامیاب ہیں, کامیابی حاصل کرنے والے ہیں. لو انزلنا هذا القران على جبل, اگر ہم نازل کرتے اس قرآن کو, اعلی جبل, کسی پہاڑ پر, لرائیتہ, تو البتہ آپ اس کو دیکھتے, خاشعا,
دبا ہوا ہے، جھکا جا رہا ہے، متفدعن پھٹا پڑتا ہے، پھٹا جا رہا ہے، ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے، من خشیت اللہ، اللہ کے خوف سے، اللہ کے ڈر سے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ قرآن یہ اتنی عظیم کتاب ہے، انسانوں پر تو اس کا اثر نہیں ہوتا، وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے صرف ضد میں آ کر، ورنہ یہ اتنی عظیم کتاب ہے کہ اگر ہم اس کو پہاڑ جیسی عظیم چیز پر بھی اتارتے اور وہ اس کو سمجھتا تو وہ اس کلام کی عظمت کی وجہ سے جھک جاتا اور پھٹ پڑتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، اگر ہم اتارتے اس قرآن کو کسی پہاڑ پر تو البتہ آپ دیکھتے کہ وہ جھکا جا رہا ہے، پھٹا پڑتا ہے، من خشية الله، اللہ کے خوف سے جھکا جا رہا ہے، متصدعا پھٹا جا رہا ہے یا ٹکڑے ہو رہا ہے، من خشیت اللہ، اللہ کے خوف سے۔ وتلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون، اور یہ مثالیں ہیں، ہم بیان کرتے ہیں ان کو، نضربها، ہم ان کو بیان کرتے ہیں، وتلک الامثال نضربها للناس، اور یہ مثالیں کہ بیان کرتے ہیں ہم ان کو لوگوں کے لیے، لعلهم يتفکرون، تاکہ وہ غور و فکر کریں۔ واللہ الذی لا الہ الا ہو، پہلے تو کلام کی عظمت بیان ہوئی کہ یہ اتنا عظیم کلام ہے، اگر پہاڑ پر بھی اترتا تو پہاڑ بھی اس کے عظمت کی وجہ سے پھٹ پڑتا۔ اب متکلم کی عظمت کا بیان ہے بھائی، واللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ اللہ وہی ہے کہ اس کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں، واللہ الذی، وہ اللہ، الذی لا الہ الا ہو، کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی اللہ ہے۔ ترجمہ بھائی دیکھیے، واللہ الذی، وہی اللہ ہے، الذی لا الہ الا ہو، جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود، عالم الغیب والشہادتی، جاننے والا ہے پوشیدہ کو، والشہادتی، اور حاضر کو، وہ جاننے والا ہے پوشیدہ اور حاضر کو، هو الرحمن الرحیم، وہ نہایت مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، هو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، الملک، بادشاہ ہے، القدوس، بہت پاک، السلام، سالم ہے ہر عیب سے، السلام، سالم ہے ہر عیب سے، یا بعضوں نے یہ ترجمہ کیا، السلام، السلام، سلامتی دینے والا ہے۔ القدوس کا کیا معنی؟ بہت پاک، السلام، سلامتی والا ہر عیب سے، المؤمن، امن دینے والا، المہیمن، پناہ میں لینے والا یا نگہبان۔ المہیمن کا کیا معنی؟ پناہ میں لینے والا، یا کیا معنی؟ نگہبان، یعنی حفاظت کرنے والا، العزیز، زبردست، الجبار، جبر کرنے والا، یہ ترجمہ کر لیں، الجبار، ہر خرابی کو دور کرنے والا، جبر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ خرابی کو دور، الجبار، خرابی کو دور کرنے والا، المتکبر، صاحب عظمت، عظمت والا، بڑی عظمت والا، المتکبر، بڑی عظمت والا، سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ عما، اس چیز سے، یشرکون، جو وہ شرک کرتے ہیں، جسے اسے اللہ کا شریک بناتے ہیں۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ واللہ الذی لا الہ الا ہو،
وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، عالم الغیب و شہادتی جاننے والا ہے پوشیدہ کو، یہ یوں ترجمہ کریں، عالم الغیب و شہادتی جاننے والا ہے چھپے ہوئے کو، و شہادتی اور حاضر کو، ہو الرحمن الرحیم وہ نہایت رحم کرنے والا ہے، ہو الرحمن الرحیم وہ نہایت مہربان ہے نہایت رحم کرنے والا ہے. بعضوں نے یہ ترجمہ کیا ہو الرحمن الرحیم وہ مہربان ہے، الرحیم بہت مہربان ہے. هو الله الذي لا اله الا هو وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، الملك جو بادشاہ ہے، القدوس جو پاک ہے، السلام سالم ہے ہر عیب سے، یہ دوسرا معنی سلامتی دینے والا ہے، المؤمن امن دینے والا ہے، المهيمن پناہ میں لینے والا ہے یا دوسرا معنی نگہبان ہے، العزیز زبردست ہے، الجبار جبر کرنے والا، یا کیا معنی کر لیں، خرابی کو دور کرنے والا، ہر خرابی کو دور کرنے والا، المتکبر عظمت والا، بڑی عظمت والا، سبحان اللہ عما یشرکون پاک ہے اللہ اس شرک سے جو لوگ کرتے ہیں، واللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى وہی اللہ ہے الخالق پیدا کرنے والا، البارئ ٹھیک ٹھیک بنانے والا، خالق پیدا کرنے والا، البارئ ٹھیک ٹھیک بنانے والا، المصور صورت بنانے والا، له الاسماء الحسنى اسی کے لیے ہیں الاسماء الحسنى اچھے اچھے نام، له الاسماء الحسنى اس کے اچھے اچھے نام ہیں، یسبح له ما فی السماوات والارض تسبیح بیان کرتی ہے اس کے لیے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، وهو العزیز الحکیم اور وہ زبردست ہے حکمت والا ہے، وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ وہ زبردست ہے حکمت والا ہے. هُوَ اللَّهُ الْخَالِقُ الْبَارِئُ الْمُصَوِّرُ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وہ اللہ پیدا کرنے والا ہے، ٹھیک ٹھیک بنانے والا ہے، صورت بنانے والا ہے، لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى اس کے اچھے اچھے نام ہیں، يُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ تسبیح بیان کرتے ہیں اسی کی جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور وہ زبردست ہے حکمت والا ہے. یاد رکھیے یہ جو آخری تین آیتیں ہیں، آخری تین آیتیں بھائی، هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم، احادیث میں ان کی بڑی فضیلت آئی ہے ان تین آیتوں کی بھائی، بڑی فضیلت آئی ہے. روایات میں آتا ہے کہ جو شخص تین مرتبہ یوں کہے اعوذ باللہ السميع العليم من الشيطان الرجيم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اور اس کے بعد پھر یہ تین آیتیں پڑھ لے، اگر صبح کے وقت پڑھ لے تو شام تک 70,000 فرشتے اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اور شام کو پڑھ لے تو صبح تک اس کے لیے 70,000 فرشتے دعا کرتے رہتے ہیں، اور اس دن جس دن پڑا ہے اس دن یا اس رات اس کی موت آ جائے تو اسے شہید کا درجہ ملتا ہے بھائی، شہید کا درجہ. کتنی عظیم فضیلت ہے اندازہ لگائیے بھائی، مختصر سی تین اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم تین دفعہ پڑھا جائے اور پھر یہ تین آیتیں پڑھ لی جائیں تو 70,000 فرشتے صبح سے شام تک اس کے لیے دعا کرتے رہتے ہیں، اور اس دن اگر اس کو
کی موت آ جائے تو اسے شہادت جتنا عظیم مقام و مرتبہ اسے ملتا ہے شہید کہ ہر مسلمان کی جس اس مقام کو حاصل کرنے کی تمنا کرتا ہے، اور کتنا آسان طریقہ اس کا بتلا دیا گیا کہ اگر یہ آیتیں اور یہ دعا اس طریقے سے پڑھو گے تو اگر اس دن موت آ گئی تو شہادت کا مرتبہ ملے گا بھائی۔ تو آپ سب بھی پڑھ لیجئے بھائی، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، والله الذي لا اله الا هو عالم الغیب والشهادة هو الرحمن الرحیم، والله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون، والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم، صدق الله العظيم۔ سمجھ میں ہے بھائی، یہ کتنی عظیم فضیلت بیان ہوئی، ان کو اپنا معمول بنائیں، ہمیشہ کے لیے اپنا معمول بنائیں بھائی، بہت بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی بھائی۔ چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔